انتہائی واجب الاحترام سادات علماء اکرام، میں حضرت علامہ فرقان چشتی صاحب کی پوری تائید کرتا ہوں. انہوں نے جن کی تائید کی ماتھا چوما، اور جو آپ نے فرمایا میرا دل کرتا ہے آپ کا ماتھا دونوں کی تائید. صاحب حضور کو سننے آئے ہوئے مفکر اسلام کو آپ نے ایک کتاب لکھی دبتت و تاکی، اس پہ جس ہستی کا ذکر ہے ایک بات میں وہاں پہ کرتا ہوں، یعنی اس میں اتنے فضائل لکھے آپ نے، حدیث قرآن برا ہو اس تعصب کا کہ اس کتاب کو اس نظر سے نہیں دیکھا گیا کہ جس طرح آپ نے سیدنا ابوبکر صدیق کے فضائل میں ایک اور اہمیت اسے دیکھا گیا. اختلاف کر سکتے ہیں، علماء کرتے رہے، لیکن آپ نے اتنی بہترین اس میں گفتگو فرمائی اور آپ کی شان کو بیان فرمایا. ایک بات کی فرمایا، آپ لٹاتے تھے دین کے لیے لٹاتے تھے. ایک دفعہ جبریل آئے حضور کی خدمت، ابوبکر صدیق نے جو لباس پہنا ہوا تھا، جو قبا پہنی ہوئی تھی، کانٹوں سے جڑی ہوئی تھی، کانٹوں سے جوڑی ہوئی. جبریل نے پوچھا حضور سے، یہ ابوبکر صدیق نے آج کیسا لباس پہنا، یہ کانٹوں سے کیوں جوڑا ہوا ہے؟ حضور نے فرمایا، اس نے سب کچھ لٹا دیا ہے. تو ابوبکر صدیق کو جبریل کہتے ہیں حضور سے. پھر جو یہ کیفیت ہے، یہ لکھا حضور ابوبکر اسلام نے، فرمایا پھر ان کو اللہ کا سلام پہنچائیے، پھر کہیے اللہ ان کو سلام بھیج رہا ہے. اور پھر اللہ پوچھتا ہے ابوبکر، اس حالت